ایس ایس پی کیماڑی فیضان علی کی ہدایت پر اینٹی اسٹریٹ کرائم سیل کے انچارج راجہ خالد نے پاک کالونی کے علاقے نیازی محلے میں کارروائی کر کے بدنام زمانہ منشیات فروش طارق نیازی عرف ہیرا کو گرفتار کر کے اس کے قبضے سے 2 کلو گرام چرس برامد کر لی۔ ملزم پاک کالونی اور جہان آباد اور ملحقہ علاقوں میں منشیات کا نیٹ ورک آپریٹ کرتا تھا۔ ملزم مطلوب منشیات فروش ملزمان کی فہرست میں شامل تھا۔ ایک اور کاروائی میں اینٹی اسٹریٹ کرائم سیل کے انچارج راجہ خالد نے پرانا گولی مار کے علاقے شیطان چوک پر نعمان سندھی کے اڈے پر کاروائی کر کے عبد الرشید اور فاروق نامی 2 منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے 1.5 کلو چرس برامد کر لی۔ ملزمان آدھی جرائم پیشہ ہے، اس سے قبل بھی گرفتار ہو چکے ہیں۔ جبکہ دوسری کاروائی میں راجہ خالد کی سربراہی میں جہان آباد میں ریاض چڑی نامی منشیات فروشوں کے اڈے پر کاروائی کے دوران شیر دل نامی منشیات فروش کو گرفتار کر لیا، جبکہ ریاض اور چڑی موقع سے فرار ہو گیا۔ دوران کاروائی ملزم کے قبضے سے بھی 2 کلو چرس برامد ہوئی۔ گرفتار تمام ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش جاری ہے۔ سمیر قریشی، 710 نیوز، کراچی۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔